السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ نحمد ہو اما ہو یا ایوہ اللہ زینا آمنوا لا تکونک اللہ زینا کافروا وقالوا لیخوانہم ازا زاربوا فی الارزی او کانو غزل لو کانو اندنا ما ماتو وما قتلو لیجال اللہ ذالک حسرتا فی قولو بیہم واللہ یحیی ویمیت بما تعملون مالوسی آل عمران ایک سو چھپن آیت نمبر ترجمہ اے ایمان والو تم ان کی طرح نہ بنو جو منکر ہوئے اور اپنے بھائیوں کو کہتے ہیں کہ جب ملک میں سفر کو نکلیں یا ہوں جہاد میں کہ اگر ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے تاکہ اللہ اس سین کے دل میں افسوس ڈالے اور اللہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے کام دیکھتا ہے اس آیت مبارکہ میں غور کیجئے اور دیکھیے اس پر ہم کچھ وضاحت پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سمجھتا فرمائے اللہ تعالیٰ ان آیات میں مسلمانوں کو اقوال و احوال میں کافروں کی مشابہت اور موافقت اختیار کرنے سے منع فرماتے ہیں روک رہے ہیں کہ کافروں کی مشابہت نہ کرو ان کی سوچوں میں بھی کہ وہ ایسا سوچتے ہیں کہ اگر ایسا کیا تو ایسا ہو جائے گا ان کی سوچوں میں بھی کافروں کی مشابہت اور موافقت اختیار کرنے سے منع فرماتے ہیں تاکہ کہیں کافروں اور منافقوں کی ایسی باتوں کے سننے سے اہل ایمان کے قدم نہ پھسل جائیں چنانچہ فرماتے ہیں کہ تم ان کافر منافقوں کی طرح ایسے لغویات لغو خیالات کو اپنے دل میں جگہ نہ دینا کہ گھر میں بیٹھے رہتے تو نہ موت آتی اور نہ مارے جاتے چونکہ منافقین ظاہر میں مسلمان بنے ہوئے تھے اس لیے مسلمانوں کو اپنا بھائی کہا یا اس لیے کہ نسبی طور پر وہ انصار مدینہ برادری کے بھائی باندھ تھے اور چونکہ یہ بات خیر خواہی اور ہمدردی کے پیرایا میں کہتے تھے اس لیے لفظ اخوان سے تعبیر کیا گیا ہے منافقین کا یہ کہنا کہ مسلمان خواہ مخواہ باہر نکل کر مرے ہمارے پاس گھروں میں رہتے پڑے رہتے تو کیوں مرتے یا کیوں مارے جاتے اس غرض سے تھا کہ سننے والے مسلمانوں کے دل میں حسرت و افسوس پیدا ہو کہ واقعی بے سوچے سمجھے نکل کھڑے ہوئے جیسے کہ مرنا ہمارے ان کے ہاتھ میں ہے اور لڑائی کی آگ میں کود پڑنے کا یہ نتیجہ ہوا اگر گھروں میں رہتے تو یہ مصیبت کیوں دیکھنی پڑتی کیوں مرتے مگر مسلمان ایسے کچے نہ تھے جو ان چکموں میں ان فریبوں میں آ جاتے ان باتوں سے الٹا منافقین کا بھرم کھل گیا بعض مفسرین کرام نے لیا جلالی کا حسرتن فی خول میں لام آکبت لے کر یوں معنی کی ہیں لام آکبت لیا یہاں پر کہ منافقین کی زبان و دل پہ یہ باتیں اس لیے جاری کی گئیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اسی حسرت و افسوس کی آگ میں جلتا چھوڑ دے اور دوسری حسرت ان کو یہ رہی کہ مسلمان ہماری طرح نہ ہوئے اور ہماری باتوں پر کسی نے کان نہ دھرا اور ہماری بات کو اہمیت نہ دی گویا اس طرح لیہج آلہ کا تعلق لا تکونوں سے بھی ہو سکتا ہے آگے فرمایا کہ مارنا اور زندہ کرنا اللہ کا کام ہے بہت سے لوگ عمر بھر سفر کرتے اور لڑائیوں میں جاتے ہیں مگر موت گھر کے بستر پر آتی ہے اور کتنے ہی آدمی گھر کے کونے میں پڑے رہنے کے خوگر ہیں گھروں میں پڑے رہنے کے خوگر ہیں لیکن آخر میں اللہ کوئی سبب کھڑا کر دیتا کہ وہ باہر نکلے اور وہیں مرے مارے جائیں بندے کی روک تھام سے یہ چیزیں ٹلنے اور بدلنے والی نہیں موت کا وقت تعین ہے موت کی جگہ لمحات تعین ہے مقرر ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے وفات کے وقت فرمایا کہ میرے بدن پر ایک بالشت جگہ تلوار یا نیزاخ زخم سے خالی نہیں یہ حضرت خالد بن ولید فرما رہے ہیں کہ میرے بدن پر ایک بالشت جگہ تلوار یا نیزہ کے زخم سے خالی نہیں یہ سیف اللہ خالد بن ولید جی ان پر تلواروں کے زخم لگتے تھے یہ جنگوں میں لڑتے تھے یہ اللہ کی تلوار ہے جی ان کے جسم پر نشانات تھے تلوار کے یا نیزہ کے کیا فرماتے ہیں کہ میرے بدن پر ایک بالشت جگہ تلوار یا نیزا کے زخم سے خالی نہیں مگر آج میں ایک اونٹ کی طرح گھر میں مر رہا ہوں آگے فرمایا کہ اللہ تمہارے سب کام دیکھتا ہے کہ منافقینوں کو فار کس راستے پر جا رہے ہیں اور مسلمان کہاں تک ان کی پیروی اور مشابہ سے علیحدہ رہتے ہیں ہر ایک کو اس کی حالت کے مناسب جزاؤ بدلا دے گا آج سوچ لیں ہمارے جسم پر کتنے زخم لگے ہیں اللہ کی راہ میں ہیں جی کتنے زخم لگے ہیں اور کیا فرما رہے ہیں کہ ایک بالشت بھی جگہ خالی نہیں جہاں زخم نہیں لگا نیزے کا تلوار کا اللہ کی راہ میں وہ تلواریں چلتی تھیں آج وہ دور انہوں نے ختم کر دیا آج وہ دور ٹیبل ٹاک سے باتوں ہی باتوں سے یہ ہیں جی معاملے اور وہ جنگیں اور فتوحات اور اسلام کا بول بالا انہوں نے ختم کر دیا یہ سیاست سے یہ ٹیبل کاری سے اور یہ مذاکرات سے اللہ تعالی نے اس آیت مبارکہ میں مسلمانوں کو کافروں کافروں کی مشابہت اختیار کرنے سے روک دیا ہے منع فرمایا اور اخلاق و عادات اور لباس و معاشرت میں ان کی طرح نہ کریں ان کی طرح نہ بنیں عادات اخلاق اور لباس و معاشرت میں ان کی طرح نہ بنے اللہ تعالیٰ نے سایت کریمہ میں یہ نہیں فرمایا کہ تم کافر نہ بنو بلکہ یہ فرمایا کہ تم کافروں کے مشابے نہ بنو کافروں کی مشابہت نہ اختیار کرو کافر ہونا اور چیز ہے اور کافروں کے مشابے بننا اور چیز ہے حدیث پاک میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا منت شبہ بے قومن مِنْهُمْ مین تشبہ بے قاؤ مِنْهُمْ فاہو مین ابو روا ابو داود ان ابن عمر و تب رانی ان حذائف رضوان اللہ اجمائی نبی پاک کیا فرماتے ہیں یعنی جو شخص کسی قوم کی مشابعت اختیار کرتا ہے تو وہ انہی میں سے شمار ہوگا جیسے پاکستان کا کوئی فوجی سپاہی بھارت کے فوجی سپاہی کی وردی پہن لے یا بنگالی فوجی کی پہن لے یا امریکی فوجی کی پہن لے یا فرانس جرمنی تو اگر مسلمان سپاہی اسے گولی مار دے تو جرم نہ ہوگا یا کوئی افسر سرکاری دفتر سے پاکستانی جھنڈا اتار کر پر بنگلا یا بھارتی یا ہندوستانی جنڈا لگا دیں تو اسی وقت وہ معذولی کے قابل ہو جائے گا وہ ڈس ڈسمس کر دیا جائے گا اور اگر وہ افسر یہ تقریر کرنے لگے کہ میں نے صرف ایک کپڑے کا ٹکڑا اور لکڑی کا ایک ڈنڈا ہی تو بدلا ہے جنڈے میں کپڑا ہوتا اور لکڑی کا ڈنڈا ہوتا یہ لوئے گا اس میں کیا مذائقہ ہے اس سے میرا پاکستانی مخالف ہونا کیسے ثابت ہو گیا جی تو ارکان حکومت کے نزدیک اس افسر کی یہ تقریر دل پذیر معذولی سے بچا لے گی اسے آنن فانن ڈسمس، ڈسچارج کر دیا جائے گا معذول کر دیا جائے گا اسی طرح سمجھو کہ احکم الحاکمین رب العالمین یہ حکم دیتا ہے اللہ پاک قرآن پاک میں منع فرماتا ہے منع کرنے کا حکم دیتا ہے جی احکم الحاکمین یہ حکم دیتا ہے کہ جن کو ہم نے قرآن عظیم میں قرآن مجید میں مغزوب ملون اور گمراہ قرار دیا ہے تم ان کی مشابیت اختیار نہ کرو حیرت کا مقام ہے کہ مجازی اور فانی حکومت تو دشمن حکومت کی مشابہات بل اتفاق ممنوع اور کبھی ہو اور احکم الحاکمین کے دشمنوں سے مشابہت کا جر ذکر آئے تو اس کو تنگ نظری سمجھا جائے بلکہ دشمنوں کے ساتھ مشابہت کی ممانعت اور کباہت کا مسئلہ تو کافروں کے نزدیک بھی مسلم ہے بھارت کے کسی فوجی یا سپاہی کی مجال نہیں کہ وہ مسلمانوں والا لباس اختیار کریں آج بھارت میں دیکھیں کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو پہلے ان کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں آنکھیں ان کی تان جاتی ہیں جی گردنیں ان کی آگ کڑ جاتی ہیں کہ مسلمان کا ذکر کیا اور وہ بھی پاکستانی اور کشمیری اللہ اکبر ہیں جی بھارت کے کسی فوجی یا سپاہی کی مجال نہیں یہ ضرورت نہیں کہ وہ مسلمانوں والا لباس پہن لے اسی طرح کسی یورپین افسر کے یورپین حکومت یورپ کے افسر یا وزیر کے مجال نے کہ وہ جبا اور دستار اور پگڑی اور ایسے کلہ یہ جو مسلمان لباس پہنتے ہیں, ہیں جی وہ پہن کر اجلاس کریں سرکاری اجلاس میں وہ پہن لیں وہ جبا پہن کے دیکھیں جبا نامعلوم ان مغرب زدہ ذہنیتوں کے کی غیریت کہاں گئی غیرت کہاں گئی سوچیں آج نکل گئی یہ غیرت خوب سمجھ لو یہ جان لو کہ اپنے مذہبی اور قومی شعار اور امتیاز ان کو چھوڑ کر غیر قوم کے شعار اور امتیاز کو اختیار کرنا غیرت کے بھی خلاف ہے غیرت کے خلاف ہے عام انسان آپ دیکھیں جانوروں کو دیکھیں ان کے اندر بھی غیرت ہوتی کئی کچھ ہوتا اور یہ چھوٹے چھوٹے بچے اور بلیاں اور کتے ان میں بھی غیرت ہوتی ہیں اٹھا کے دیکھیں ان کے بچے چرائیں ذرا ان کے انڈے جی اور عملی طور پر اپنی کمتری اور دوسروں کی برتری کے اطراف کے مترادف ہے دنیا کا دستور ہے کہ ادنا آلہ کی اتباع کو اپنے لیے فخر اعزاز کی بات سمجھتا ہے اور پھر رفتہ رفتہ اپنے مذہبی اور قومی لباس کو ذلت و حکارت کی نظر سے دیکھتا ہے آج ہم نے قومی شعار کو ذلت اور حکارت دے دی ہے ہی جی اور اپنی زبان کو اور یورپین اور مغربی زبانوں سے ہو چاہیے تو یہ تھا کہ لازمی عربی کی جائے اور انگلش کے ساتھ ساتھ عربی لازمی کر دی جائے ہر اس مز... کلاس میں ہر مضمون عربی میں بھی ہو آج بیالوجی اور کمیسٹری اور فلسفہ اور نفسیات یہ ہے عربی میں کسی کو عربی پتا ہی نہیں اور انگلش اور فرفر یہ کن کا وتیلہ اور قرآن کی زبان کون سی اور جنت میں کیا بولنا اور قبر میں اور حشر میں اور وہاں کیا سوال کیسے ہونے ہیں آج عربی کو بے وقت کر دیا گیا ہے لازمی آپشنل سمجھ مضمون رکھا گیا بس عربی پڑھ لو تو ٹھیک ہے جیسے زراعت کو خیتی باڑی کرتا ہے زراعت ہیں جی ایسے عربی پڑھنی تو ٹھیک ہے کیوں ترقی نظر نہیں نہ آتی تو ترقی کی طرف گامزن ہوں گے تو ترقی ہوگی نبی پاک کی زبان مبارک السان العربی تھی زبان سے عربی نکلتے تھے عربی میں الفاظ نکلتے تھے آج ہمیں کچھ پتا نہیں تو مشابعت کن کی ہے فرفر انگریزی جی ہمارا یہ ذاتی تجربہ ہے کہ جو پیور عربی لوگ ہیں عرب ہیں اگر ان کے آگے انگلش بولی جائے ان کو بڑا غصہ آتا ہے وہ نفرت کرتے ہیں یہ ہمارا ذاتی تجربہ ہے مشاہدہ ہے دل کے اندر ایمان ہو ہیں جی تو دوسری اور تیسری آج لینگویجز میں دیکھ کے میں فرنچ آتی چائنا آتی فلانی آتی اور ٹوں اور جرمن اور دوسری اور انگریزی ہیں جی تو عربی کہاں ہیں ہماری مذہبی شعار ہے عرب جیسے دیگر شعار ہے بھائی خانہ کعبہ بھائی مسجد نبوی بھائی بیت القدس بھائی دیگر چیزیں عربی اسی طرح ہے عربی کا اوڑھنا بچھونا ہونا چاہیے آج عربی سے دور ہیں انگریزی سے بہت قریب ہے جس زبان میں ہوں گے اس کا کلچر ہمارے دل میں پسند ہوگا وہ دل کو بھائے گا تو عربوں کا کلچر دیکھیں بے شک عرب ترقی آفتہ نہیں ہے مگر وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی مشابہت ہے من منتشبہ تو عربی زبان اس سے بھی عرب ہونے سے نبی پاک کی زبان ہونے سے محبت ہونی چاہیے جی مذہبی اور قومی لباس آج لباس دیکھ لیں تو اگر کوئی توتی باندھ لے یا کوئی چولا یا سلوار قمیض اور یہ تو اس کو کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا ٹائی گھوٹ بوٹ اور یہ چیزیں انسان کے یہ زین بن گئے ہیں حضرت عمر فاروق یہ کوٹ یہ ٹائی یہ پینٹ یہ دیگر یہ اس طرح سے فرینچ والوں کا ہے جی یہ ٹروڈو یہ کنیڈا والے یہ دوسرے ان ممالک جو کافر تھے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے دل میں نفرت ہو آخری مان کا درجہ کیا تو مذہبی اور قومی لباس کو ذلت و حکارت کی نظر سے دیکھنے لگتا ہے آج یہ پینٹ ٹائی سوٹ بوٹ پہن کے جائیں تو وہ پولیس افسر بھی جلدی سے کھڑا ہو جاتا ہے یہ ذہن بنے ہوئے اور کوئی جبے میں کوئی پکڑی والا کوئی دوسرا آ جائے تو ادھر بٹھاؤ جی چودہ سامنے کوئی حاجی ہو تو ہمارے ذہن معاشرے اس لیے ہیں جی یہ نیچے کی طرف جا رہے اور ان کے اندر کچھ وزن اور رہنی گئی عزت اور پھر آہستہ آہستہ مذہب اور اہل مذہب سے بھی بیزاری ہوتی چلی جاتی ہے آج دیکھیں حال آج ملا کا مولوی کا وہ کاری کا وہ دیگر وہ علماء اکرام کا کس طرح ملیا میٹ اور مٹی مٹی ہوئے پڑے ہیں اور محدثین اور علماء اکرام اور مفقہین اور تیسرے فقہ کے اور دوسرے اور اسلام کے اندر یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کیا فرمایا کہ اللہ تعالی ہیں جی انکرم اکم اللہ تکوا کیا ہے جب نبی پاک نے فرما دیا تو مجھے نہیں کرنی پہن سکتے ہیں آپ نے روکا نہیں مگر دل میں اس کے لیے یہ بڑائی نہ ہو کہ یہ پہن لی تو بس اب میں بڑا کتنی پھراؤ نہیں بن گیا یا دوسرے ہیں جی? اور نیچے والے کو کوئی ہاتھ نہیں ملانا کو کچھ نہیں اور انگریز تو بڑی نرمی سے ملتے ہیں اور ہمارے ہاں یہ سوٹ بوٹ یہ باندر پلہ یہ پہن کر وہ کیا آکڑ آ جاتی ہے یہ سب اندر شیطان داخل ہو جاتے ہیں تو بچنے کی کوشش کریں یہ فرنگی ہیں جی فرنگی لباس آج اہل مذہب سے بیزاری اور متنفر ہے یہ فرنگی لباس ہیں جی فرنگی یہ مغربی یہ جرمنی یہ برطانوی یہ دیگر اس کے ہم رنگ ہونے کی آخر کوشش کر لی جاتی ہے جی آخری کوشش کر لی جاتی ہے کہ ان کے ہم رنگ ہو جائیں ہم زبان ہو جائیں ان کے ہم نوالا ہم پیالا ہو جائیں ان کا کلچر کیا ہے وہ شرابوں کی بوتلیں آج دیکھو انہوں نے پانی کی بوتلیں اسی طریقے سے اسی کلچر میں مشابعت کر دی کیا صحابہ کرام پانی کی بوتلیں مشکیزے تھے سادہ تھے اور طریقہ کا آج اس طرح کی بوتلیں اور ایسے کھولتے ہیں جیسے شرابوں کے اور کوڑوں کے اوپر اور اس طریقے سے وہ کلچر انہوں نے بدل ڈالا ہے پانی سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں پانی پینے سے پانی رکھنے سے بوتل سے یا کسی بھی مشروب سے مگر انداز کیا ہے مشابہت کس میں ہے جی یہ فرنگی کے ہم رنگ ہونے کی آخری منزل ہے اس منزل پر پہنچ کر دین اور اہل دین سے تعلق ختم ہو جاتا ہے بر ایک معمولی سا ہلکا سا نشان رہ جاتا ہے کہ وہ وہی مسلمان ہی ہیں چلو جی آج یہ حال نہیں ہے جس کو دیکھو دور تک مسلمان اور مٹی اور مٹی نہ غیرت نہ کوئی پہچان نہ علم نہ تعلق دین سے نہ قرآن سے نہ نبی پاک سے جی تو یہ منزل پر اس منزل پر آج ہے ہمارا وطن یہ مملکت پاکستان ہندوستان اور دیگر ممالک اور اسلامی ممالک دیکھیں کیا وجہ کیا ہے اس بات میں یہ پوشیدہ وہ نہیں کرنی اور اللہ پاک عزت دینے والا وہ ذلت وہ ہر چیز وہ ذلت دے رہا ہے وہ عزت بھی دے سکتا تو دعویٰ تو ہے اسلام کا اور دل دادنا ہے مغربی تہذیب و تمدن کے نانگ بدن ہیں جی اور ننگ زبان اور ایسے وہ کسی شاعر نے کہا تھا نا تسبیح میں زنار کا نا ڈورا ڈال کہ ڈورا نہ ڈال یا برہمن کی طرف ہو یا مسلمان کی طرف یہ کسی شعر میں کسی شاعر نے یہ سمجھنے کی بات کہی تھی کہ تسبیح میں زنار کا ڈورا نہ ڈال اب تسبیح میں بھی کس چیز کا ڈورا ہے زنار کا تو آج دیکھیں سور پرے ہیں دور ہیں تو یہ بھی اسی طرح معاشروں میں داخل ہو رہے ہیں وہ کاروباروں کے ذریعے سے بڑا فائدہ کہتے کاروباروں میں تو آپ نے نفرت کی ہے شراب سے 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 پانسا سے اور دیگر مشابہت ہو رہی ہیں لباسوں میں زبانوں میں اور کلچر میں اور تہذیب و تمدن میں اللہ تعالیٰ عقل فرمائے عقل دے دے ہمیں عقل دے دے کچھ کافروں کی مشابعت اختیار کرنے کی ممانعت اس میں بیان کی گئی ہیں اس درس حدیث میں اور درس قرآن میں اور اس بیان القرآن میں اور بیان الحدیث میں آیتی کریمہ جو ہم نے پڑھی ہیں وہ نبی پاک کے زبان سے ادا ہوئی ہیں وہ جبرائیل لائے تھے اور کتنی تکلیف ہوتی تھی آپ کو اتنی تکلیفوں میں ہی آیتیں تھیں آئی ہیں اور آج ہم پرواہ نہیں کرتے ہیں اور عمل تو بہت دور کی بات ہے بلکہ نفرت کرتے ہیں عربوں سے عربی سے اور اس پر پڑھنے سے اور عمل کرنے کے کیا فرمایا یا ایوہ اللہ زینا آمانو لا تکونو کل زینا کفرو وقالو لیخوانہم ازا زاربو فی الارزی او کانو غزل لو کانو اندنا ما ماتو وما قتلو لیجعل اللہ ذالک حسرتا فی قلوبیہم واللہ یحیی ویمیت واللہ بما تعملون بصیر آل عمران 156 نمبر آیا تھا اے ایمان والو تم ان کی طرح نہ بنو جو منکر ہوئے اور اپنے بھائیوں کو کہتے ہیں کہ جب ملک میں سفر کو نکلے ہوں یا جہاد میں ہوں اگر ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے تاکہ اللہ اس سے ان کے دل میں افسوس ڈالے اور اللہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے کام دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ آیات میں مسلمانوں کو اقوال و احوال میں کافروں کی مشابہت اور موافقت اختیار کرنا سے منع فرماتے ہیں تاکہ کہیں کافر اور منافق کی ایسی باتوں کے سننے سے اہل ایمان کے قدم نہ پھسل جائیں اور ان کے خیالات باطلہ وہ ہم اپنے دل میں بٹھانا نہ لیں ہمارے دل میں ان کی کشش نہ ہو جائے ہمیں نفرت ہونی چاہیے جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھا اور نفرت کی آج ہم ان سے محبت کرتے ہیں وہ ہمارے نبی کو کیا سمجھتے ہیں اور ہماری محبتیں دیکھیں کیسے ہیں جی وہ یہ امریکہ وہ یہ جرمنی وہ یہ معاشرے آج دیکھیں اسرائیل میں فلسطین میں کشمیر میں ہیں جی اور دیگر ممالک میں کیا کچھ نہیں ہو رہا ان کی نفرتیں کھول کے سامنے آ چکی ہیں اور مگر ہم ہیں کہ انہی کے ہماری موت آتی ہے کہ ہم اپنے اسلے تیار کریں ہم اپنے دماغ کو رب کی طرف لگائیں اور گولی میں طاقت بتائی گئی تھی قرآن پاک نے ہمیں سمجھایا اللہ تعالی سمجھ عطا فرمائے اور ہم پھسل نہ جائیں اور پھسلے ہوئے ہیں مزید پھسل کے اور اس میں درفن ہی نہ کہیں ہو جائیں آج غیرت کا حال دیکھیں ہر کوئی کس طرف جا رہا ہے جی ہمیں کافروں اور منافقوں کی طرح ایسے لو خیالات باطل خیالات ان کو دل میں جگہ نہیں دینی چاہیے کیا کہ بھئی اگر ایسا نہ ہوتا تو ایسا ہو جاتا بھئی یہ تقدیر پر ایمان ہم نے رکھنا کہ گھر میں بیٹھے رہتے تو موت نہ آتی اور باہر جاتے تو موت آ جاتی یا گھر میں بیٹھے رہتے اس سے کچھ فرق نہیں. یہ شگون ایسے ہیں یہ دل میں وسواس یہ شیاتی بسے ہوئے ہیں اور سب سے بڑے شیاطین اور آج سامنے ہیں یہ منافق یہ مسلمانوں کے منافق اور کافر ہیں جی چونکہ منافقین ظاہر میں وہ ہمدرد بنے ہوئے ہیں آج یہ دیکھو نیتن یاہو اور یہ اسرائیل کے اور یہ دیگر ہیں جی تباہی ہو رہی ہے تباہی ہو رہی ہے مگر کسی کے ہاتھ میں نہیں یہ اللہ اللہ کی طرف سے عذاب کی شکل ہے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے مگر یہ اللہ تعالی عذاب دے رہا ہے آج ہمیں عقل نہیں آ رہی کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں نہ کوئی طاقت نہ کوئی کچھ گولی میں کوئی طاقت نہیں اور سمایا جاتا کہ وہاں سے گولی چلی اور دوسرے اور بحر سمندر پار کر کے گولی جا کے اس کو لگی یہ بغیر اللہ کی اطلاع کے اور بغیر اللہ کے علم کے یہ ایسا ہو سکتا ہے کسی کی موت کیسے لکھی ہوئی ہے بس اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے اور اللہ تعالیٰ نے ساری عقلیں دی ہیں آج ہم عقل مانگتے ہیں ہدایت مانگتے ہیں تو مگر اس طرح کرنا نہیں چاہتے صرف مشابہت ان کی اختیار کرتے ہیں زبان میں لباس میں اور دیگر چیزوں میں تو اللہ تعالی نے ہر چیز کھول کے بیان کر دی ہے جی اب ہر ایک پہ فرشتہ لہدا ہے اس پہ وہی نازل ہو نہیں یہ طریقہ آپ نے نہیں بتایا آپ نے فرمایا قرآن کھول لو حدیث میں یہ سمجھو جو بھی مضمون کاروبار کرنا ہے تو دیکھو آج سود پر مبنی ہے کیوں نہ ضاب ہے اس کلچروں پر اس تمدنوں پر اور اس امتوں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے بھائی سود کی شرح اتنی بڑھا دی گئی اتنی کم کر دی گئی اور سود دی اور سود دی اللہ سے جانگ اور نبی سے چانگ اور یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے بچنے کی توفیق عطا فرمائے بچنے کی توفیق اللہ پاک دے دے ہم حلال کھائیں حلال کھائیں اور اللہ کے لیے اٹھ کھڑے ہوں اور جاگیں اللہ کے لیے آج تاغوتی نظام ہیں اور یہ ظلم کے طریقے سے یہ بنگلہ میں کیا ہو رہا ہے یہ سری لنکا میں کیا کچھ نہیں ہوا یہ سب تاغوتی اور غلط طریقے ہیں آپ نے کیا فرمایا ہے جی عمرا جو خلیفے ہیں جو آپ کا حاکم ہے ان کی آپ نے تباہ کرنی ہے اور ان کو طریقے سے آج جمہوریتیں ہیں اور مار دھاڑ توڑ پھوڑ جس کے من میں جو آتا ہے وہ اس کو پک ہاں جی پکڑتے ہیں اور مارتے ہیں اور ایسا اور ایسا اور ایسا اور یہ اسرائیل میں اور فلسطین میں نہیں ہوا اب یہ انڈیا میں دیکھیں کشمیر میں دیکھیں اب بنگلہ میں بھی شروع ہو گیا ایک اور اس کی جگہ دوسرا اور یہاں کیا نہیں ہوا یہ جہوریت کے کرشمے ہیں یہ سب بھائی بھائی ہیں عمران نواز بھائی بھائی یہ نعرہ ہونا چاہیے یہ زرداری بھائی بھائی حضرت یوسف کے بھائی کیسے تھے کیسے تھے حضرت یوسف کے بھائی مگر آپ نے سب کو معاف کر دیا تھا آج ہی کہا جاتا ہے کہ عمران جی معاف کر دو عمران کو دو یہ کر دو کوئی کچھ نہیں ہے یہ چاند گھڑیوں کے سانس ہے اور اس کے بعد پھر کیا ہوگا اور یہ کہا جاتا کہ سیاست لکھی جا رہی ہے اور تاریخ لکھی جا رہی ہے اور اور ایک اور نکل کے کھڑے ہو جاتے ہیں ان کے بھی اور ان کے بھی اور ان کے بھی تو مسلمان اگر عقل کر لیں کسی کو تو روکنا پڑے گا صحابہ سے سیکھیں جی اور یہ بڑے بڑے مجاہدین تھے جی اور نبی پاک کے صحابہ کرام ہیں جی ہر ایک مذہب میں ہر ایک مسلک میں یہ چیزیں بیان ہیں مگر فہم کی غلطی ہے سمجھ کی غلطی ہے اور آج ہم نے شعار جمہوریت کا اختیار کر لیا ہے بے شک جمہوریت ہو مگر قرآن کا بول بالا ہو اور کس میں عزت ہے اور کس میں ذلت ہے یہ سمجھنا چاہیے اور قتل و غارت ہوتی ہے اور عزت تک محفوظ نہیں ہے اور یہ فرمایا مسلمان کی عزت کب ایسے بھی زیادہ اور آج دیکھیں ایک پارٹی اٹھتی ہے وہ دوسرے کی اور ویڈیو اور ایسے گندے اور گندے کام اور صرف ان کو سرنگوں نیچا دکھانے کے لیے یہ مسلمان ہیں یہ آج نام کے مسلمان ہیں کسی کو حیا نہیں شرم نہیں تو یہ کچھ ہو رہا ہے جی کیا نبی کا یہ عثم ہے اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے وماں توفیق اللہ بل اللہ تعالیٰ زیادہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ حرام کاری سے اور حرام و حلال ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سود سے محفوظ ہمیں ہمارے معاشروں کو ہمارے گھروں کو کلچر کو ان چیزوں کو محفوظ کیسے اللہ تعالیٰ محفوظ ہے جب ہم کوشش نہیں کرتے حضرت علامہ اقبال نے کیا کہا تھا علامہ اقبال کیا فرماتے تھے جی کیا فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں آج ہم تو عقل کرنے کو تیار نہیں ہیں تو صرف رب سے بس خالی دعا قدم کس نے اٹھانا اور رب سے توفیق کس نے مانگنی اور نبی پاک سجدے میں پڑے ہیں اور جنگ بدر آپ دیکھیں آپ روتے ہیں اور پکارتے ہیں کہ ربا مدد نازل فرمان نصرت فتح نازل فرما اور اللہ ملائکہ سے مدد عطا فرماتا اور نبی پاک سے بڑھ کر کوئی ہے آج کس کو پکار رہے ہیں آج کیا کر رہے ہیں نفسی نفسی اور نفسا نفسی اور بے خیرتی اور نیچا دکھانا اور قتل و غارت یہ اسلام کے طریقے نہیں ہیں اسلام کے طریقے نہیں ہیں بے شک حدیث میں کہا گیا ہے کہ دور میں قتل و غارت کھلی ہوگی اتنی قتل و غارت قتل و ہوگی یہ سود اور یہ نظام یہ ساری چیزیں مگر اللہ پاک سب کچھ دیکھ رہا ہے یہ دیکھ لیں یہ ہوش کریں سمجھ لیں سب کچھ اللہ کے آگے پیش کرنا پڑنا ہے پیش ہونا ہوگا تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ